اسسٹنٹ کمشنر ہرنائی سردار عبد المجید خان جوگزئی نے شہریوں کی شکایت پر اچانک ہرنائی شہر کا دورہ کیا، مختلف دکانوں کا معائنہ اور صفائی کی صورتحال چیک کی، اس دوران وزن کی کمی اور اوزان پیمائش ناپتول سمیت مختلف اشیاء چیک کی، نرخ ناموں کے خلاف ورزی پر بعض دکانداروں کو موقع پر جرمانہ کر کے چلان تھما دیے، ہوٹلوں میں صفائی کی ابتر صورتحال اور سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد کی سختی سے تاکید بھی کی۔